अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आज जो है वो 23 तारीख़ है सितंबर की, और मोहतरम मियाँ शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत लगी हुई है, और आज ज़्यादा इम्कान है कि आज इसका फ़ैसला हो जाएगा। अब क्या फ़ैसला होगा ये तो हम नहीं आपको बता सकते, सिर्फ अपने इम्कानात बता सकते हैं कि आज जो है फ़ैसला होगा, और इंशाअल्लाह ताला मेरिट पे फ़ैसला होगा। तो आप इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि ये जो शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया गया है, ये 58 बड़ी जिल्दों पे मुश्तमिल है। 58 रेफरेंस हैं, 58 बुक, बड़े बड़े रजिस्टर, जिनके सफ़ों की तादाद बनती है 25,000। ओए माई लॉर्ड, मुझे लगता है ये पूरी दुनिया में शहबाज शरीफ साहब ने जो है ना, पूरी दुनिया में कोई ऐसा घपला कर दिया है जिसके इतने ज़्यादा वालियम इन्होंने बनाए हैं। और अगर ये वालियम बनता आसिम सलीम बाजवा का, तो ये 25,000 सफ़े हैं ना, तो वो बनने थे 1 लाख सफ़े बनने थे, 1 लाख। ये 58 वालियम है तो उसके 158 वालियम बनने थे। लेकिन वो जनाब उधर से तो इमरान खान ने कहा जी तुसी तो ओके हो, और उन्होंने 5 मिनट भी नहीं लगे जाने से पहले ही उन्होंने कहा जी ओके हो, तुसी बस सिर्फ मेरे को चाह पीनी है तो पी लो, तो बाकी तुसी ओके हो। तो ये होता है कि सर इसे हम कहते हैं डिस्क्रिमिनेशन, यानी कि इम्तियाजी सलूक, किसी के साथ इम्तियाज़ करना कि भाई तू पास है तो तू फेल है बग़ैर मेरिट के। इमरान खान के पास तो ये असूल है, ठीक है। इमरान खान के जो असूल है ना, वो बेअसूल है, यही उसका असूल है। वो बेअसूल है, यही उसका असूल है। तो आज इस केस में सारी बहस वगैरह मुकम्मल हो चुकी है। इसमें जो शहबाज शरीफ साहब के वकला हैं, उन्होंने कहा है कि जी रेफरेंस दायर हो चुका है, अब उसका ट्रायल शुरू हो चुका है, तो इस मौके पे जो बेल है ये खारिज नहीं होनी चाहिए। और आम तौर पे ऐसे होता है कि जब चलान जमा हो जाता है अदालत में तो फिर ट्रायल शुरू हो जाता है। तो अगर मुलज़म बाहर हो तो उसको बाहर रहने दिया जाता है, और अगर अंदर हो तो फिर अंदर रहने दिया जाता है कि थोड़ा सा आप सब्र कर लें। क्योंकि अंदर एक किस्म का जो नैब आज उनको करवाना चाहती है ना, उनका मकसद ये है कि वो उनको रिमांड में लें और उनसे कोई रिकवरी करें, बरामदगी करें। वो तब होती है चलान या रेफरेंस दायर होने से पहले। ये मैं आपको कानूनी पोजीशन बता रहा हूँ। अब चूँकि उनका रेफरेंस दायर हो चुका है तो अब उन्होंने कुछ नहीं कहना, सिर्फ जेल की वो यात्रा है। तो जेल जो है वो वैसे तो इनका मकसद ही यही है, जो नैब न्याजी है ना, इसका मकसद ही यही है कि जेल में डालने। उनका चलानों से या रेफरेंस या कानून से कोई मतलब नहीं है। और कल शहबाज शरीफ साहब ने, आपको पता है ना, तकरीर की है। उन्होंने कहा है कि जनाब ये न्याजी मुझे जेल में डालना चाहता है, तो ये मेरे लिए कोई नई चीज़ नहीं है, ठीक। और जो आसिम सलीम बाजवा के साथ मैं कंपेयर कर रहा हूँ, तो शहबाज शरीफ और आसिम सलीम बाजवा का केस, तो उसके लिए शेर एक ज़हन में आ रहा है कि हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, और वो कत्ल भी कर दें तो चर्चा नहीं होता। ये उनके लिए है, ठीक है। और कल का थोड़ी सी बात इसके ऊपर भी कर लूँ कि कल का आप देख रहे हैं कि जिस तरह हमारे अफवाज के तर्जमान DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार साहब, उन्होंने जो वजाहतें वो कर रहे हैं कि जनाब ये मिले थे, ज़ुबैर मिला था और उसने मरियम नवाज़ के बारे में बात की थी, शहबाज शरीफ के बाद। ये फ़ौज को ज़ेब नहीं देता, कसम से मैं सही कह रहा हूँ, उनकी इज़्ज़त के लिए कह रहा हूँ। ये देखो ना, सियासतदान आपस में लड़ते हैं, इल्ज़ाम लगाते हैं, तूने ये किया, तूने ये किया, तूने। भाई फ़ौज का ये काम नहीं है कि वो, उनको किसी ने कहा है कि तुम बताओ कि यार ज़ुबैर की मुलाकातें हुई हैं, किसी ने शक का इज़हार किया है या कोई आपके ऊपर इल्ज़ाम लगा है, तो फिर तो ठीक है, आप आके अपनी वजाहत करें, ठीक है। फिर आर्मी DGISPR आके वजाहत करें। जब आपको किसी ने कहा ही नहीं कि बताओ जी ज़ुबैर की मुलाकात हुई है या नहीं, आप खुद आके कह रहे हैं कि हाँ जी ज़ुबैर हमसे 2 दफ़ा मिला है, आ बैल मुझे मार,
یہ وہی فکر ہے نا، یہاں فکر فٹ ہوگا کہ آ بیل مجھے مار. اس چیز کی ضرورت کیا تھی؟ پھر پہلے جو شیخ رشید صاحب آپ کے کہنے پہ سارا کچھ، شیخ رشید صاحب ہمیشہ کہتا ہے کہ میں GHQ کا بندہ ہوں، اور وہ کل وہ کہہ بھی رہا تھا کہ میں نے 2 ٹیلی فون بھی کیے ہیں DGISPR کو، اور اب میں چوراہے میں بات کروں گا، فیصل آباد جا رہا ہوں وہاں بھی بات کروں گا، لاہور جا رہا ہوں وہاں بھی بات کروں گا، پنڈی میں بھی بات کروں گا، ان کو میں بے نقاب کروں گا. بھئی کیا بے نقاب کرے گو؟ تم وہی دال کھاؤ تو حلال ہے، اور وہی دال کوئی دوسرا کھا لے تو حرام ہے. تم جو ملاقاتوں کی بات کرتے ہو تو وہاں تم بھی تو بیٹھے ہوتے ہو نا، تمہارا وہاں کیا کام ہے؟ شیخ رشید صاحب کو کہہ رہا ہوں کہ تمہارا وہاں پہ کیا کام ہے؟ بالکل ہی جناب وہ لگے ہوئے ہیں کہ نہیں جی نہیں، جو دال میں نے کھائی ہے وہ حلال ہے، اور جو دال شہباز شریف صاحب نے کھا لی ہے وہ حرام ہے. یہ کوئی بات بنتی ہے؟ کوئی بات بنتی ہے؟ تو بہرحال یہ ایک ضمنی میں بات کر رہا ہوں کہ یہ ہماری فوج کے لیول نہیں ہے. تو کہتا ہے تو یار نہیں میرے لیول دا، تو گانا بھی ایک کوئی ہے، یہ ان کے لیول نہیں ہے کہ وہ آ کے خود بتائیں کہ جی اینج ہویا ہے تو اینج ہویا ہے. بھئی کوئی تم سے پوچھے، کوئی سوال کرے، اس کے جواب میں تو بتاؤ. خود ٹی وی پہ آ کے تو اپنی وضاحتیں کرنا کہ نہیں جی نہیں، ہم نے کہا ہے کہ سیاست دان اپنے مسئلے خود حل کریں اور یہ عدالتوں سے کام ہو اور یہ وہ، جبکہ وہ زبیر کہہ رہا ہے جی کہ مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ یہ DGISPR نے ٹی وی پہ بیان کیوں دی ہے. یہ اس کا بیان ہے زبیر کا، اور کہتے ہیں میں تو ان کو ویسے نجی طور پہ ملتا رہتا ہوں، ملنے گیا ہوں، اور یہ انہوں نے اس چیز کو جو ہے نا وہ غلط رنگ دے رہے ہیں. یہ زبیر صاحب کہہ رہے ہیں. میں نے نہ مریم نواز اور نواز شریف کے لیے ایک لفظ نہیں بولا. ویسے جرنلی سیاست پہ باتیں ہوئی ہیں، اور نہ نواز شریف کو زبیر اور مریم نواز کو اس چیز کا پتہ ہے. تو یار اپنا لیول، اپنے لیول میں رہو، خدا کے لیے لیول میں رہو. آپ کا جو ادارے کی رسپیکٹ ہے نا، غیر جانبدار رہ کے وہ رسپیکٹ پھر ہی مل سکتی ہے. اب ادھر کیا گلی محلے میں بات ہو رہی، میں آپ کو کیا بتاؤں؟ بتائیں، میں آپ کو بتاؤں کہ گلی محلوں میں اس کے اوپر کیا باتیں ہو رہی ہیں. وہ میں نے آپ کو جو محاورہ کہہ دیا نا، آ بیل مجھے مار، وہ آپ کے لیے ہے کہ آپ خود ہی جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ آ بیل مجھے مار، مجھے مارتا کیوں نہیں، آ مار. تو بہرحال یہ بات کسی طور پہ مناسب نہیں ہے کہ آرمی کا DGISPR آ کے ٹی وی پہ وضاحت کرے اور کہے کہ اینج ہویا ہے تو اینج ہویا ہے، وہ بھی بغیر کسی کے بتائے کے. تو پھر صرف ایک ہی مقصد رہ جاتا ہے نا کہ وہ تقریر نے سب کو بے چین کر دیا. نواز شریف نے وہ تقریر بیٹھنے نہیں دے رہی، اور وہ ہم باتیں کیے جا رہے ہیں مخالفین اور عمران خان اور سارے. آپ کو اس چیز میں سے نکلنا ہوگا. یہ بہت بڑا ادارہ ہے، اس کو نکلنا ہوگا. آپ سب کو مل کے سوچنا چاہیے، سارے ادارے کو مل کے سوچنا چاہیے کہ کیا یہ بات ٹھیک ہے. تو تکار والی زبیر کہہ رہا ہے میں نے بات نہیں کی، DGISPR کہہ رہا ہے میں نے بات کی ہے، تو یہ تو تکار ہو گئی نا. تو یہ ٹھیک ہے کوئی بات؟ بہرحال آج جو میں نے بات جہاں سے شروع کی تھی وہاں ختم کرنے لگا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کی آج بیل ہے. تو پتہ نہیں اب یہ بیل منڈے چڑھتی ہے کہ نہیں. اس محاورے کا پتہ ہے آپ کو؟ بیل منڈے چڑھتی ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے، تو آپ کو میں اپڈیٹ کروں گا. ابھی تو میں شہباز شریف صاحب سے مل کے آ رہا ہوں. خواجہ سعد رفیق صاحب بھی بیٹھے تھے، مریم اورنگزیب صاحبہ بھی بیٹھی تھیں. تو جج صاحب نہیں آئے تھے تو وہ چائے پی رہے تھے، تو میں ان کو سلام کر کے آ گیا ہوں. خواجہ سعد رفیق صاحب سے تو میری بڑی پیاری دوستی ہے، محبت ہے. وہ میں اسلامیہ کالج سول لائن کا یونین کا پریزیڈنٹ تھا، اور سعد رفیق صاحب جو تھے وہ MAO کالج کے تھے ایک ہی ٹائم میں. تو اس وقت تو ہم آپس میں مخالف تھے، لیکن آج کل ہمارا بہت پیار محبت ہے، بہت عزت احترام ہے. خواجہ سعد رفیق صاحب سے میرا بہت پیار محبت ہے. ٹھیک ہے جی، اگلی ویڈیو تک آپ انتظار میں رہیں، انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. اور یہ جو جلسے جلوسوں کا بھی اعلان ہونے والا ہے اس کے اوپر بھی بتاؤں گا. فی الحال آپ شہباز شریف سے فوکس دیں اور میرے ساتھ ٹچ رہیں. کسی وقت بھی کوئی بھی بریکنگ نیوز آ سکتی ہے. سبسکرائب کر کے رکھیں. جو ہی یہ میں نے سب سے پہلے جو ہے نا خبر میں نے نشر کرنی ہے شہباز شریف کے بیل والی، تو اس لیے اس کو سبسکرائب کر کے رکھیں تاکہ ٹھا کر کے پتہ لگے. ٹی وی سے بھی پہلے میں نے چلانی ہے انشاءاللہ، کیونکہ میں اب دوبارہ ادھر ہی جا رہا ہوں. ٹھیک ہے، خدا حافظ. آئی لو یو. گاڈ بلیس یو.